والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، صلى الله عليه وسلم وبلغ رسولنا الكريم ورحمة على ذلك من الشيطان والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ میں سے ایک اللہ کا صفات نام ہے حلیم. حلیم حلیم کا معنی ہے بردبار، حلیم کا معنی ہے برداشت کرنے والا، حلیم کا معنی ہے جلد از جلد، یعنی جلدی نہ کرنے والا، آہستہ جلدی نہ کرنا، یہ ہے حلیم کا معنی. تو بردباری یا برداشت کرنا، قوت برداشت، یہ ہمارے بھی اخلاق حسنہ میں سے ہے. کسی بھی کام میں صبر سے کام لینا، تھوڑا سا رک کر. تو اللہ کا ایک دوسرا نام الصبور بھی ہے، اور الصبور کا معنی ہے صبر کرنا. صبر کرنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انتقام لینے میں دیر کرتا ہے، بدلہ لینے میں دیر کرتا ہے. تو الرحیم یعنی بردباری، برداشت کرنا. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اس صفت کو دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نافرمان بندوں کو برداشت فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو جھٹلانے والے، اس کا انکار کرنے والے، اس کی نافرمانی کرنے والے، ایسے کائنات میں بہت سے لوگ ہیں کہ جو اسے برا بھلا کہتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، جیسے غیر مسلم ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو برے برے الفاظ کہتے ہیں، اللہ کے بارے میں گالیاں دیتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بھی ان پر عذاب نازل نہیں فرما دیتا. اور جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ مومنین کو رزق دیتا ہے اور مومنین کو اپنی نعمتیں عطا فرماتا ہے، اور مومنین میں بھی گنہگار اور نیکوکار سب کو، مطیع و فرما بردار کو بھی اپنی نعمتیں اور رزق عطا فرماتا ہے، گنہگاروں کو بھی اور نافرمانوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رزق اور نعمتیں عطا فرماتا ہے. اسی طرح جو کفار و مشرکین ہیں، جو اللہ کے نہیں ماننے والے، اللہ کو جھٹلانے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرنے والے، انہیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نعمتیں بھی عطا فرماتا ہے اور انہیں اپنا رزق بھی عطا فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا انتقام لینے میں، بدلہ لینے میں جلدی نہیں فرماتا. اللہ تبارک و تعالیٰ مہلت دیتا ہے. مہلت کس بات کی؟ یہ کہ ہو سکتا ہے بندہ لوٹا ہے، ہو سکتا ہے ایک دن بندہ توبہ کر لے، ہو سکتا ہے ایک دن بندہ اللہ کی طرف رجوع کرے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مہلت دی ہوئی ہے. اسی مہلت کو اللہ تبارک و تعالیٰ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے جو مہلت رکھی، اسی کو حلم کہتے ہیں، یعنی بردباری، برداشت کرنا. کہ وہ اگر، یعنی بہت سے لوگ ہیں، ایک بندے نے مجھ سے سوال کیا تھا قرآن کی تفسیر کے بعد، ایک دن ایک نے سوال کیا کہ یہ، یعنی لوگ اتنا ظلم کر رہے ہیں مسلمانوں پر، یا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، یا اللہ کے بارے میں ایسا ایسا کہتے ہیں، کفر و شرک کرتے ہیں، تو اللہ عذاب کیوں نازل نہیں فرماتا؟ تو اس میں اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ نے تھوڑی سی ڈھیل دی ہوئی ہے، مہلت دی ہوئی ہے، اور اس میں بہت سی حکمتیں ہیں، بہت سی وہ ہیں جو ہمیں پتا ہی نہیں، بہت سی وہ ہیں جو ہم جانتے ہیں. اس میں سے ایک حکمت، اللہ کی مہلت دینے کی ایک حکمت تو یہی ہے کہ ہو سکتا ہے بندہ کبھی رجوع کر لے. آپ دیکھیں، ایک بندہ ہے، یعنی آج کل کے بہت کافی سالوں سے اس کے، یعنی وہ نیوز پر چلتا ہے کہ وہ پہلا بندہ ہے جس نے بابری مسجد کے گنبد پر چڑھ کر پہلا، یعنی کہ ٹیکم چلایا تھا، بابری مسجد کو شہید کرنے میں جس نے پہلا حصہ لیا، وہ بندہ بعد میں اسلام اس نے قبول کر لیا. اگر تبھی عذاب نازل ہو چکا ہوتا تب تو معاملہ ختم تھا، وہ وہی پر ختم ہو چکا ہوتا. لیکن یہ کہ بعد میں اس نے اسلام قبول کیا، اور پھر اس نے نیت کی کہ میں 100 مسجدیں، ایک توڑی ہے، میں 100 مسجدیں تعمیر کروں گا، اور اس نے کئی دیہاتوں میں، گاؤں وغیرہ میں اس نے مسجدیں تعمیر کی. ہاں، بادشاہ نے بڑی سی داڑھی ہے، وہ مسلمان ہو کر وہ جی رہا. تو یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ مہلت دیتا ہے تاکہ بندہ لوٹ آئے. ہو سکتا ہے کسی دن وہ لوٹ آئے گا، تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مہلت دیتا ہے. کبھی اللہ کی حکمت یہ ہوتی ہے کہ اسے آزمائش میں مبتلا کرنا ہوتا ہے، یا دوسرے بندوں کو اسے دیکھ کر آزمائش میں. بہت سے لوگ، یعنی مومنوں کی آزمائش یوں ہو جاتی ہے کہ مومن کہتا ہے، یعنی بہت سے مومنین ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں، یار ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں، پھر بھی یعنی ہمارے رزق میں برکت نہیں، ہمارے پاس مال و دولت نہیں، ہم تنگی میں زندگی گزار
گزار رہے ہیں اور اس کو دیکھو، وہ دوسرا مسلمان کہ جو دو نمبر کا دھندہ کرتا ہے، جو دو نمبر کا کاروبار کر رہا ہے اور جو کبھی مسجد میں آتا ہی نہیں، جو کبھی یعنی اس نے مسجد کا دروازہ بھی نہیں دیکھا، اس نے نماز کیا ہے وہ اسے نہیں پتا، لیکن وہ عالی شان محلوں میں رہتا ہے، عالی شان محل میں رہتا ہے، اس کی لائف اسٹائل جو ہے وہ بالکل بادشاہوں جیسی ہے، ایسا کیوں؟ اللہ تعالیٰ اسے کیوں اتنا دیتا ہے؟ تو یہ اسے دے کر تمہاری آزمائش کر دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ تم کتنا صبر کر سکتے ہو، تم کتنا صبر کرتے ہو، تو اس میں ہماری آزمائش ہو گئی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مہلت دینے کی یہ حکمت ہے، اور کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ مہلت دیتا ہے، ڈھیل دیتا ہے، یہ مہلت اس لیے ہوتی ہے کہ تو اور زیادہ کفر و نافرمانی میں آگے بڑھ، تو پھر تجھے اور سخت اور دردناک عذاب دیا جائے گا۔ یہاں مہلت دے کر اور زیادہ عذاب میں زیادتی کی جاتی ہے، یہ بھی ایک مہلت دینے کی حکمت ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بندوں کو مہلت دی گئی ہے، اور اللہ نے جب یہ مہلت دی تو اللہ کی حکمت بالغہ یہ ہے کہ بندہ رجوع کر لے، توبہ کر لے، اگر نافرمان ہے تو توبہ کر لے، اللہ کی طرف رجوع کرے، اگر کفر و شرک میں مبتلا ہے تو ایمان لے آئے۔ اب اگر بندہ توبہ کر لیتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں، ایک حدیث قدسی ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے پیدا کیا اور وہ میرے سوا کی عبادت کرتا ہے، میرے سوا کی عبادت کرتا ہے، میں اسے رزق دیتا ہوں اور یہ میرے سوا کا شکر ادا کرتا ہے۔ اگر اے بندے میں نے تجھے مہلت دی ہے، اگر تو لوٹ آیا، اگر تو میری جانب لوٹ آیا، تو پھر یاد رکھ، اگر تیرے آسمان بھر کے گناہ ہوں گے، آسمان بھر کے گناہ ہوں گے، تو پھر تب میں اپنی آسمان بھر کے مغفرتیں تجھے عطا کروں گا، اگر زمین بھر کر تیرے گناہ ہوں گے تو میں اپنی زمین بھر کے مغفرتیں تجھے عطا کروں گا، اور تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا، اور میں تجھے اچھا ٹھکانہ عطا کروں گا۔ اسی طرح دوسرے حدیث مبارکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم کو رخصت یعنی کہ ڈھیل دیتا ہے، لیکن اگر وہ گرفتار کرے، اگر وہ پکڑ کرے، تو پھر اسے چھپانے والا کوئی نہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ، اچھا ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یا یہ کہ بزرگان دین کے اقوال میں سے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو مہلت دیتا ہے، اس میں اللہ کی حکمت ہے، کوئی نہ کوئی حکمت ہے، لیکن اگر اللہ کو مہلت دینا منظور نہ ہو اور کسی کی گرفت اور پکڑ کرنا منظور ہو، تو اللہ بندوں کو ظالموں کے حوالے کر دیتا ہے، اللہ بندوں کو ظالموں کے حوالے کر دیتا ہے۔ تو آج یعنی مسلمانوں پر پوری دنیا میں جو ظلم ہو رہے ہیں، جو مسلمان ستائے جا رہے ہیں، پریشان کیے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ ہماری بدعنوانیاں ہیں، کہ جب ہم نے اللہ کی نافرمانیوں میں ہم حد سے آگے بڑھ گئے، اور جب ہم اللہ کے سخت نافرمانیوں میں مبتلا ہو گئے، تو اللہ نے ہمیں ظالموں کے حوالے کر دیا، ہمیں اللہ نے ظالموں کے حوالے کیا۔ پھر اگر ہم اللہ کی اطاعت و فرما برداری کی طرف لوٹے، تو پھر وہ دور آ سکتا ہے کہ پھر ہم شان و شوکت کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں، عزت و عصمت کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تھوڑی سی تعداد میں صحابہ اکرام تھے، اس کے باوجود بھی ان صحابہ اکرام کو جب انہوں نے اللہ و رسول کی اطاعت و فرما برداری کی، تو اللہ نے انہیں آج ہی دنیا کی حکومت عطا فرما دی، آج ہی دنیا کی، اور پھر جب نافرمانیاں بڑھی تو یہ حکومتیں دھیرے دھیرے ہم سے چھین لی گئی اور ظالموں کے حوالے کر دی گئی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی اطاعت کی طرف لوٹیں، ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ مہلت دی ہوئی ہے، یہ مہلت کب تک ہے ہمیں نہیں پتا، یہ مہلت کب تک ہے ہمیں نہیں پتا، وہ جس دن ہماری رسی کھینچے گا موت آ جائے گی، ہماری مہلت ختم ہو جائے گی۔ یہ مہلت کی مدت کتنی ہے یہ ہمیں نہیں پتا، جس دن موت آئی یہ مہلت ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھولا ہوا ہے قیامت تک کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ روزانہ صبح اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرماتا ہے کہ اے رات کے گنہگاروں آؤ، مغفرت طلب کرو تاکہ میں تمہیں بخش دوں، تم مجھ سے مانگو تو میں تمہیں عطا کر دوں۔ اور اسی طرح رات میں اعلان فرماتا ہے کہ اے دن کے گنہگاروں آؤ، میری بارگاہ میں مغفرت طلب کرو تاکہ میں تمہاری مغفرت کر دوں، تمہیں
شروع. اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ اعلان اور یہ توبہ کا دروازہ قیامت تک کھلا ہوا ہے. جس دن سورج مغرب سے نکلا اس دن یہ دروازہ بند ہو جائے گا, اس کے بعد پھر کسی کی توبہ قابل قبول نہ ہوگی. تو آج ہمارے لیے مہلت ہے کہ ہم قیامت تک تو رہنے والے نہیں, لیکن جب تک زندہ ہیں ہمارے پاس مہلت, لیکن کب تک جئیں گے, کب رسی کھینچ لی جائے گی یہ ہمیں نہیں پتا. تو ہمیں چاہیے کہ جب موقع ملے ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے توبہ اور استغفار کریں. تو بہرحال یہ برداشت کرنا یہ ہمارے اب اللہ حلیم ہے, اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں تخلقوا بأخلاق اللہ, اللہ کے اخلاق اختیار کرو, یعنی تم بھی اپنی عادتیں اللہ کی صفتوں کی طرح بناؤ. تو ہمیں بھی حلیم بننا چاہیے, ہمیں بھی برداشت کرنے والا بننا چاہیے. اور برداشت کرنے والا حلیم تب بنے گا بندہ جب کہ وہ بدلہ لینے پر قادر ہو پھر بھی درگزر کر دے, بدلہ لینے پر انتقام لینے پر قادر ہے لیکن پھر بھی معاف کر دے کے چل جائے میں نے تجھے چھوڑ دیا, تو پھر اس بندے کو حلیم کہیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عبد القیس قبیلہ عبد القیس کا وفد آیا تو اس کے جو سردار تھے اشج عبد القیس ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی سارے لوگ آئے, وہ قافلے کے سردار جو تھے حضرت اشج وہ جو ہے اترے, اپنا گھوڑا باندھا اور گئے غسل کرنے کے لیے, غسل کیا کپڑے وغیرہ بدلے اور اس کے بعد آئے. باقی سب تو سواریوں سے اترے اور اتر کر دوڑتے ہوئے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاصل ہو گئے, اور وہ بڑے آرام سے گئے, گھوڑا باندھا, پھر غسل کیا, کپڑے پہنے, پھر آئے اور پھر سلام کیا, سرکار نے انہیں آگے قریب بٹھایا. پھر آپ ارشاد فرماتے ہیں اے اشج عبد القیس تم جانتے ہو تمہارے اندر دو عادتیں ایسی ہیں جسے اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے, تمہاری دو عادتوں کو اللہ پسند فرماتا ہے. کہ حضور وہ کون سی عادتیں ہیں؟ کہ ایک تو تمہارے اندر یعنی کہ آہستگی ہے, یعنی آرام سے کام کرتے ہو, سوچ سمجھ کر کام کرتے ہو, اور دوسرا تم برداشت کرتے ہو جلدی, کام میں جلدی نہیں کرتے ہو. تو یہ دونوں عادتیں تمہارے اندر ایسی ہیں جسے اللہ پسند فرماتا ہے. وہ سوال کرتے ہیں کہ حضور یہ دونوں عادتیں میرے اندر پہلے سے ہیں یا اب نئی نئی پیدا ہوئی؟ سرکار فرماتے ہیں یہ پہلے سے تمہارے اندر, یعنی اسلام آنے سے پہلے سے تمہارے اندر موجود ہیں. اللہ حضرت اشد جو ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے اندر وہ دو خصلتیں اور عادتیں پیدا فرمائی جسے تو پسند فرماتا ہے. تو بہرحال یہ حلم جو ہے وہ اللہ اس کے رسول کو پسند ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ صفت بڑی پسند ہے کہ ہمارے اخلاق میں یہ ہو. آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ کا مطالعہ کریں, آپ کو پتا چلے گا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ صفت کتنی اعلیٰ درجے میں موجود تھی. سرکار کے جنگ احد میں آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے اور آپ کا چہرہ اور آپ کا سر زخمی ہوا, لہو لہان ہوا, لیکن اس کے باوجود جب یعنی صحابہ نے یہ حال دیکھا تو صحابہ نے اس کے یا رسول اللہ دعا کیجئے, تو فرمایا شہید کے خلاف آپ بد دعا فرمائیں کہ وہ حالات کو برباد ہو جائے. سرکار نے فرمایا اے میرے صحابہ میں لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا, میں لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا, میں تو رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے. اسی طرح طائف گئے, قبیلے بنو صدیق کو آپ نے دعوت اسلام دی, انہوں نے پتھر مارے, آپ کا پورا جسم لہو لہان کر دیا, تو پہاڑوں کے فرشتے حاضر ہوئے, عرض کیا یا رسول اللہ اگر آپ حکم دیں تو یہ دونوں بستی کے ارد گرد جو پہاڑ ہیں دونوں پہاڑوں کو میں ملا دوں اور اس بستی کو تہس نہس کر دوں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں نہیں, میں چاہتا ہوں کہ ان کی نسلیں ایک اللہ کی عبادت کریں, میں چاہتا ہوں کہ اللہ انہیں ہدایت دے, یہ مجھے نہیں جانتے لیکن مجھے یقین ہے کہ ان کی نسلوں میں ایمان آئے گا اور ان کی نسلیں ایک اللہ کی عبادت کرے گی. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حلم اور آپ کے برداشت کے ایسے بہت سے واقعات ہیں کہ جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر سے کام لیا. حضرت ابو سفیان یعنی کہ حضرت سفیان جب آئے, وہ یہ ابو سفیان وہ ہیں کہ حضرت کفر میں ہمیشہ اللہ کے رسول سے مقابلہ کیا, جنگ کی, دشمنی کی, ان کی بیوی نے سرکار کے پیارے چچا حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا, اور ابو سفیان بھی دشمنی میں بڑے کٹر تھے, ان کی بیوی بھی, اور یہ جب فتح مکہ کے اگلے دن رات میں بارگاہ رسالت میں پکڑ کر لائے گرفتار کر کے وہ نکلے تھے
تھے دیکھنے کے لیے تو گرفتار کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں لائے گئے. سرکار نے کوئی بدلے لینے کی بات نہیں کی. سرکار فرماتے ہیں ابو سفیان کیا اب بھی وقت نہیں آیا کہ تم ایمان لے آؤ, تم اسلام قبول کر لو؟ انہوں نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان, ہاں ہاں وقت آ گیا ہے, میں ایمان لاتا ہوں. آپ نے اسلام قبول کیا, دوسرے دن فتح مکہ ہوا, مکہ فتح ہوا, تو اس کے باوجود بھی وہاں ایسے لوگ موجود تھے جنہوں نے سرکار کو بہت ستایا تھا, بڑا پریشان کیا تھا, مکہ سے نکلنے پر اور ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا تھا, صحابہ کو ستایا تھا, ایسے لوگ موجود تھے. لیکن سرکار نے اعلان عام فرمایا, لا تصریف علیکم اليوم, آج تم پر کوئی مؤاخذہ نہیں, آج عام معافی ہے. جو خانہ کعبہ کے قریب مسجد حرم میں آ جائے وہ بھی معاف ہے, جو بہانی کے گھر چلا جائے اسے بھی معافی ہے, جو ابو سفیان کے گھر چلا جائے اس کے لیے بھی امن و امان ہے, جو ہمارے سامنے آ کر ہتھیار نیچے رکھ دے اس کے لیے بھی امن و امان, یعنی اسے پکڑا بھی نہیں جائے گا, ہاتھ بھی نہیں لگایا جائے گا, ایسی عام معافی کا اعلان فرمایا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ یعنی مظاہرہ فرمایا حلم کا, صبر کا, اور ہمیں بھی یہ تعلیم دی کہ ہم بھی حلم سے کام لیں اور ہم بھی اپنے کاموں میں جلدی نہ کریں. جب بندہ اللہ کے رسول کے حدیث پاک کا سرکار ارشاد فرماتے ہیں اطمینان سے سوچ سمجھ کر کام کرنا, حکمت سے کام کرنا یہ اللہ کی جانب سے ہے, اور جلدی کرنا یہ شیطان کی جانب سے ہے. بندہ جب کوئی کام میں جلدی کرتا ہے تو شیطان اس کے دل میں وسوسے ڈال کر اسے کچھ نہ کچھ غلط کروا دیتا ہے. بندے نے اگر بدلہ بہت سی چیزیں ایسی آپ دیکھیں, آج کل تو فیس بک واٹس ایپ کا زمانہ ہے, ایک پوسٹ آئی آپ نے آدھی ادھوری دیکھی اور آپ نے اسے فارورڈ مار دیا, ہاں اچھی اسلامی پوسٹ ہے, اچھی ہے, ہر گاڑی کا کال ہے یا حدیث ہے, آپ نے مار دیا فارورڈ, دوسروں میں عام کر دیا, یا کوئی اور خبر آئی, ایک یعنی ایک ہی خبر پتہ نہیں آٹھ دس سال سے چلی آ رہی ہے اور لوگ اسے بغیر دیکھے بغیر تاریخ دیکھے سوچے سمجھے فارورڈ کرتے رہتے ہیں. ایک بچہ اجمیر کے ریلوے اسٹیشن پر ملا ہے, جو اسے شیئر کیجئے تاکہ اپنے ماں باپ تک پہنچ سکے. میں چار پانچ سال سے اس بچے کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ آ رہا ہے, میں نے کہا یہ چار پانچ سال سے پہنچائے گی, لیکن وہ فیس بک پر یہ تاریخ دیکھتے ہی نہیں کہ یہ کس تاریخ کی پوسٹ ہے اور یہ کتنے سال ہو گئے, ابھی بھی جس کو نظر آ گیا ہاں یار بچہ گم ہو گیا, مارو مارو تو مار دیا, شیئر کر دیا, اب یہ پھر گھوم رہا ہے تو پھر لوگوں نے دیکھا کہ ہاں بچہ گم, مارو شیئر. میں چار پانچ سال سے اس بچے کو دیکھ رہا ہوں کہ اس کی خبر آ رہی ہے وہ اجمیر ریلوے اسٹیشن پر گم ہو کر ملا ہے, جس کا بھی ہو آگے شیئر کرو تاکہ اپنے ماں باپ تک پہنچ سکے. ایسی بہت سی خبریں ہیں. اسی طرح قرآن حدیث کی باتیں اللہ رسول کے نام پر جو جھوٹی ہوتی ہیں اسے پھیلا جاتا ہے کہ رب الاول آنے سے ایک مہینہ پہلے بھائی جس نے اللہ کے رسول فرماتے جس نے ماہ رب الاول کی مبارکباد سب سے پہلے دی اس کے لیے جنت ہے, ماہ رمضان آنے سے پہلے ایک مہینہ پہلے سے شروع ہو جائیں گے, کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس نے ماہ رمضان کی سب سے پہلے مبارک بات دی اس کے لیے جنت ہے اور اتنا ثواب ہے, حالانکہ ایسی کوئی حدیث نہیں, یہ جھوٹ ہے. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ من غریب علی کے متعمدا فلیتبوا مقعده من النار, جس نے مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھا اسے چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو اس پر بڑی سخت وعید ہے, ہمیں سوچنا چاہیے وہ صحیح ہے یا درست ہے یا غلط, تھوڑا سا سوچ کر پھر آگے بالکل جلدی جلدی فٹافٹ کام نہ کریں. اسی طرح سے ہم نے کسی کے بارے میں کوئی بات سنی یا اس نے ایسا کہا, اچھا وہ تو ایسا ہی ہے, وہ تو کمی نہ آ گئی, وہ فلاں ڈگا ہم نے برا بلا کہنا شروع کر دیا, حکم لگا دیا, وہ تو چور ہے, وہ تو ایسا ویسا. آپ نے کبھی سوچا سمجھا دوسرے کی بات سنی کیا, اس سے جا کر تحقیق کی, آپ نے حکم لگانا شروع کر دیا, تو جلدی نہ کریں کسی بھی کام میں. غصہ آیا کوئی بات سنی, غصہ آیا مار دیا تھوڑا بالکل آپے سے باہر ہو گئے اور گالیاں شروع کر دی, تو یہ جلدی کا جو کام ہے وہ شیطان کا کام. ہم اپنے کام کر رہے ہوتے ہیں, جب جلدی جلدی کام کرو تو برتن گرتے بھی ہیں اور کیچڑ بھی ہو رہا ہے, خراب بھی ہو رہا ہے, لیکن بھائی آہستہ سے کام کریں تو پھر سارا کام درستگی کے ساتھ ہوگا. تو اس لیے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ سارے کاموں میں آہستگی اور سکون و اطمینان سے کام کرو. نماز کے بارے میں اللہ کے رسول نماز پڑھا رہے تھے, کچھ یعنی دھپ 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 کی آواز آئی, سرکار نے جب سلام پھیرا آپ نے پوچھا کہ یہ آوازیں کیسی تھی, تو کچھ صحابہ نے اس کے عرض ہوتا جماعت پہلی رکعت مل جائے اس کے لیے ہم دوڑ کر آئے, اسی کی آواز تھی. سرکار نے فرمایا کہ تم اتنی جلدی نہ کرو دوڑ پر, تم جب جماعت کے لیے آؤ تو اطمینان اور سکون اور وقار کے ساتھ آؤ, اور جب تم صفوں میں پہنچو تو اگر تمہیں جتنی رکعت ملے وہ تم امام کے ساتھ پڑھو, جو فوت ہو گئی اسے بعد میں مکمل کر لو, لیکن دوڑو مت.
تو اللہ کے رسول نے نماز میں بھی دوڑ کر آنے سے منع فرمایا. اتنا اطمینان اور سکون سے کام کرنا چاہیے. تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہم بھی قوت برداشت سے, صبر سے, اطمینان اور سکون سے کام لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. یا حلیموں کا وظیفہ یہ ہے کہ جو بندہ یا حلیموں یعنی اپنی کھیتی کے لیے پڑے, یعنی کاغذ پر یا حلیموں لکھ کر اسے پانی میں دھو دے اور پھر اپنے کھیت میں چھڑک دے, تو اس کی کھیتی آفات و بلیات اور مصیبتوں سے محفوظ ہو جائے گی. اسی طرح سے جو یا حلیموں کی کثرت کرے گا اس کا غصہ ٹھنڈا ہوگا, اس کا غصہ کم ہو جائے گا. اور جو بندہ یعنی بیمار ہو, بیمار کے سرحان یعنی سر کے پاس بیٹھ کر اگر بندہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور 11 مرتبہ یا حلیم پڑھ کر بیمار پر دم کرے تو انشاءاللہ اسے صحت و تندرستی عطا ہو جائے گی. السلام علیکم.